چہرہ ہے آپ کا قرآن رسول عربی ہے، کون لیتا بھلا دنیا میں مقیم کا نام آخر، تیری چاہت بنی میری پہچان رسول عربی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار جھوم جھوم کے درود پاک پڑھے، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، اتنا تو وقت نہیں کہ میں وقت لوں، بہت ہی تیزی کے ساتھ میں شعر شریف انداز کو دعوت دوں، اس سے پہلے کچھ شعر کہنے کی کوشش کرتا ہوں، کیا اجازت ہے؟ ایک بار مچل کے کہے سبحان اللہ، ایک بار اور تڑپ کے کہے سبحان اللہ۔ یہ جو پھیلی ہوئی خدائی ہے، یہ جو پھیلی ہوئی خدائی ہے، اس کی بنیاد فقط ایک چٹائی ہے۔ یہ جو پھیلی ہوئی خدائی ہے، اس کی بنیاد فقط ایک چٹائی ہے، اور کیسے اتراتی ہوئی پھر رہی ہے یہ ہوا، ان کے چوکھٹ کو جو چھو کر کے آئی ہے، ان کے جو چوکھٹ کو چھو کر کے آئی ہے، اور میں وہاں نعت پڑھ کر کے آیا ہوں۔ یہ دعا کرے کہ یہ فقیر بھی مدینے پاک میں جا کر نعت پڑھے، اور یہ کہے واپسی میں کہ میں وہاں نعت پڑھ کر کے آیا ہوں، میں وہاں نعت پڑھ کر کے آیا ہوں، کیا اس سے بڑھ کر کے کوئی کمائی ہے، کیا اس سے بڑھ کر کے کوئی کمائی ہے، کیونکہ ایک ایک حرف کا انداز بدل رکھا ہے۔ ایک بار مچل کے کہیں سبحان اللہ۔ اعلی حضرت کا شعر، بہت سارے کلام جب پڑھے جا رہے تھے اور اعلی حضرت کا جب نام آ رہا تھا تو مجھے یہ شعر بار بار میرے ذہن میں یہ گھوم رہا تھا کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہِ بدھا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہِ بدھا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، اور میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محب اور محبوب میں نہیں میرا تیرا، یعنی محب اور محبوب میں نہیں میرا تیرا۔ اعلی حضرت عظیم البرکت کہتے ہیں محب اور محبوب میں نہیں میرا تیرا، آئیے میں اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، بات مشکل ہے مگر مشکل خوشا والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ یعنی محب اور محبوب میں نہیں میرا تیرا، کسی عاشق نے کہا معشوق سے یہ چیز تمہارا، یہ چیز ہمارا، یہ چیز تمہاری، یہ چیز ہماری، یہ چیز تمہارا نہیں۔ آئیے اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، اور کل میں طیب سے خیرات طلب کرتا ہوں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ میں ہر بارہ محمد رسول اللہ میں ہر بارہ، لا الہ الا اللہ میں ذات اللہ محمد رسول اللہ میں ذات اللہ محمد رسول اللہ میں ذات محمد، لا الہ الا اللہ میں ہر بارہ محمد رسول اللہ میں ہر بارہ، اللہ کے نام پر نقطہ نہیں، محمد کے نام پہ نقطہ نہیں، اللہ کے نام پہ تصدیق محمد کے نام پہ تصدیق، اللہ کے نام پہ تصدیق محمد کے نام پہ تصدیق، اللہ کے نام پہ نقطہ نہیں، محمد کے نام پہ نقطہ نہیں۔ جب ایک محب اپنے محبوب پر نقطہ برداشت نہیں کر سکتا تو اس پہ نقطہ چینی کیسے گوارا کہے گا، تو پھر مجھے کہنے دیا جائے نا، میں تو مالک ہی کہوں گا، میں تو مالک ہی کہوں گا، میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب، یعنی محب اور محبوب میں نہیں میرا تیرا، یعنی محب اور محبوب میں نہیں میرا۔ حضرات محترم، شعر تو بہت سارے ہیں مگر وقت کا تقاضا بھی ہے، اور بار بار ٹائم کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ آئیے شاعر سری انداز شہنشاہ ترنم، بلبل باغ مدینہ تطی ہندوستان، جن سے میری مراد حضرت شہباز رضا کلکتوی سے ہے، آئیے خیر مقدم سواگتم نعرہ تکبیر و رسالت کے ساتھ میں کریں، آواز سے آواز ملا کر نعرہ تکبیر۔ ذرا حوصلہ دے کہ شہباز رضا کھل کے پڑھ سکے، کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، حل ہوں گے سبھی مسئلے کوئی تدبیر تو لاؤ، ٹوٹی ہی صحیح دوست و شمشیر تو لاؤ، آگے کی بات مالک مولا پہ چھوڑ دو، زباں پہ پہلے نعرہ تکبیر تو لاؤ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ
ஆலமீன்